अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर और आफियत के साथ होंगे। आज मैं आप हाँ, बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आ रहा है कि मैंने इस्लाम कबूल किया है। तो क्या इस्लाम कबूल करने वाली मैं पहली लड़की हूँ जो ऐसे कपड़े नहीं पहन सकती? तो एक काम कीजिए ना, ठीक है मैंने इस्लाम कबूल किया है, मैं 5 टाइम की नमाज़ें पढ़ती हूँ। मैं अभी नई इस्लाम में आई, मेरे नाखून उन्हें दिक्कत दे रहे हैं, उनको मेरे कपड़े दिक्कत दे रहे हैं, तो उन सबको बोलिए कि मेरे अकाउंट में पैसे डालें। और जो आदिल मेरे हस्बैंड जो मुझे कर्जा करके गए, मुझे लूट के गए हैं, बर्बाद करके गए, वो सारे पैसे मुझे दिला दें। मैं फिर से वैसे कपड़े पहनना शुरू कर दूंगी जैसे वो चाहते थे। और अल्लाह को नाखून से, कपड़ों से कोई लेना देना नहीं है। अल्लाह दिल देखता है, अल्लाह रहमत करता है कि मैं कितने गरीब लोगों की मदद कर रही हूँ, है ना। मैंने उतने भी शर्म हया के कपड़े उतार के फेंके नहीं है, न्यूडिटी नहीं करी है। मैं वक्त के हिसाब से ग्लैमरस कपड़े पहनती हूँ क्योंकि मैं बॉलीवुड में हूँ। मैं कोई एडवोकेट नहीं हूँ, मैं कोई पायलट नहीं हूँ, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ कि मुझे पूरे कपड़े पहन के सिर्फ ऑफिसों में जाना पड़े। मैं ग्लैमरस बॉलीवुड में हूँ और मुझे वही आता है, तो मुझे वहाँ पे ग्लैमरस बनना पड़ता है। मेरे नाखूनों पे मत जाइए, मेरे लैशेस, मेरे मेकअप, मेरे हेयर, मेरे कपड़ों पे मत जाइए। मतलब ये चाहते कि मैं नमाज़ी ना पढ़ूँ। ये शैतान लोग ऐसी बातें करते हैं। ऐसे बहुत सारे मौलाना मेरे भाई है जो मुझे कहते नहीं बहन आप इस्लाम में आई वही काफ़ी है, अपने हिसाब से नमाज़ पढ़े जो रूल्स है, और नमाज पढ़े, अल्लाह के करीब रही है। क्या पहनती क्या खाती इससे कोई लेना देना नहीं है, ऊपर देने वाला अल्लाह है। अगर अल्लाह ने मुझे एक दिन इतना पैसा दे दिया, मेरे कर्जे मेरे लोन निकल गए, तो मैं फिर से, मुझे ऐसा कपड़े पहनने की ज़रूरत ही नहीं है। सलवार कमीज़ साड़ी पहन के कौन मुझे काम देगा? आप एक डायरेक्टर मुझे खड़ा कर दीजिए ना। बट अभी मैं रमज़ान है, मैं रोज़े रखूँगी वहाँ पे। तो जब आप नमाज़ पढ़ते, मैं वज़ू करती हूँ, मैं 5 टाइम का मैं नमाज़, सुबह फ़जर, फिर ज़ोहर, फ़जर, ज़ोहर, मगरिब, असर, मगरिब, इशा, 5 टाइम मैं नमाज़ पढ़ती हूँ। और मुझे खौफ इतना है कि ये मेरा फ़र्ज़ है। अगर मैंने इस्लाम कबूल किया तो मेरा फ़र्ज़ है। मैं जीसस में भी बिलीव करती हूँ क्योंकि वो भी हमारे नबी थे। और ये भी है कि अगर जीसस को आप नहीं बिलीव करेंगे तो आप मुस्लिम ही नहीं हैं। ये बात सच है। तो मैं उनको तो पहले से बिलीव करती हूँ। तो और मैं कुरान भी सीख रही हूँ धीरे धीरे। अभी ये 1 महीना रमज़ान का नमाज़ पढ़ूँगी और डेफिनेटली। और कहते हैं ऐसे कपड़े मत पहनो, तो आप मुझे जज मत करो। मैं इस्लामिक हूँ, मुझे अपनाइए। मैं जैसे भी, मुझे डराइए मत कि आपके लंबे नाखून होने से, ये होने से अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल नहीं। अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल कर ली, मेरे लंबे नाखून से भी, मेरे मेकअप से भी। अल्लाह और मेरे बीच का रिश्ता मेरा प्यार है, मेरा खुदा। इंसान को मैं सबसे पहले प्यार नहीं करूँगी। सबसे पहला मेरा प्यार सुबह उठ के मेरा अल्लाह है, सोने से पहले मेरा अल्लाह है, मेरा खुदा है, आसमानी खुदा है मेरा। तो आप मुझे सिखाइए मत, ज्ञान मत दीजिए ज़्यादा। शुक्रिया। अक्सर सब मज़हब में सिखाया जाता है कि औरतों को छेड़ना नहीं चाहिए, औरतों का बलात्कार नहीं करना चाहिए, ज़िना बिल जर्ब नहीं करना चाहिए। हिंदुज़म में सिखाया जाता है, ईसाईयत में सिखाया जाता है, इस्लाम में भी। लेकिन इस्लाम में इसके अलावा सिर्फ ये नहीं कहा जाता है कि औरतों को छेड़ो मत, उनका बलात्कार ज़िना जब्र मत करो, लेकिन ये भी दिखलाया जाता है किस तरीके से माशरे में ऐसा माहौल पैदा किया जाए कि कोई भी शख्स कोई भी औरत को नहीं छेड़ेगा। बलात्कार करने की बात तो दूर है, छेड़ेगा ही नहीं। इस्लाम में हिजाब है। अक्सर लोग औरतों के हिजाब के बारे में ज़िक्र करते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला कुरान मजीद में पहले मर्दों के हिजाब के बारे में कहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह नूर में, सूरह नंबर 24 आयत नंबर 30 में, कह दो मोमिन मर्दों से कि अपनी निगाह नीचे करे। जब भी कोई आदमी कोई औरत को देखता है और बुरे ख्यालात आते हैं, कुरान मजीद में भी लिखा है फ़ौरन अपनी नज़र को नीचे करना चाहिए। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं औरतों के हिजाब के बारे में, सूरह नूर सूरह नंबर 24 आयत नंबर 31 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कह दो मोमिनात से, मोमिन औरतों से कि अपनी नज़र नीचे करें और
اپنے چادر کو سینے پہ ڈھکے اور اپنی زینت کی نمائش نہ کرے، صرف جو عام طور پہ ظاہر ہے اس کے علاوہ اپنی زینت کو چھپائے۔ صرف محرم کے سامنے اجازت ہے کہ شوہر، لڑکے، والد وغیرہ۔ اسلام میں جب ہم قرآن اور صحیح حدیث پڑھتے ہیں، حجاب کے 6 نکات ہیں۔ سب سے پہلے نقطہ ہے سطر، مرد کے لیے ناف سے لے کے گھٹنے تک ایکسٹینٹ، عورتوں کے لیے سارا جسم چھپا ہونا چاہیے، صرف چہرہ اور ہاتھ کلائی تک کھلا رہ سکتا ہے۔ باقی 5 نکات مرد اور عورت میں یکساں ہے۔ دوسرا نقطہ، کپڑے اتنے مہین نہیں ہونا چاہیے، اتنے پتلے نہیں ہونا چاہیے جس کے تھرو آپ دیکھ سکیں۔ تیسرا نقطہ، کپڑے اتنے چست نہیں ہونا چاہیے کہ انسان کا ڈھانچہ دکھے۔ چوتھا نقطہ، کپڑے اتنے بھڑکیلے نہیں ہونا چاہیے کہ دوسرا جنس اس سے متاثر ہو جائے، اٹریکٹ دی اپوزٹ سیکس۔ پانچواں نقطہ، کپڑے دوسرے جنس کے نہیں پہننا چاہیے۔ اور چھٹا نقطہ، دوسرے مذہب کی نشانی والے کپڑے مت پہنیے۔ یہ 6 نکات ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ احزاب میں، سورہ نمبر 33 آیت نمبر 59 میں، اے نبی کہہ دو اپنے بیویوں سے، اپنے بیٹیوں سے اور مومنات سے، مومن عورتوں سے، جب بھی وہ باہر جائے تو جلباب اوڑھے، اپنی چادر کو اپنے جسم پہ اوڑھ لے تاکہ لوگ انہیں پہچان سکے اور کوئی بھی انہیں نہیں چھیڑے۔ قرآن میں حجاب کیوں کیا جاتا ہے لکھا ہے تاکہ لوگ انہیں پہچان سکے اور کوئی بھی شخص انہیں نہیں چھیڑے۔ مثال کے طور پہ اگر 2 جڑواں بہن جو بہت خوبصورت ہے، یکساں خوبصورت ہے، اگر حیدرآباد کے سڑک پہ چل رہی ہے، دونوں بہن حیدرآباد کے سڑک پہ چل رہی ہے، دونوں خوبصورت ہے، یکساں خوبصورت ہے، جڑواں بہن ہے، ایک بہن پہنی ہوئی ہے اسلامک لباس، اسلامی لباس، سارا جسم ڈھکا ہوا ہے، صرف چہرہ اور ہاتھ کلائی تک کھلے ہیں۔ دوسری بہن مغربی لباس پہنی ہوئی ہے، منی اسکرٹس اور شارٹس، اور دونوں بہن چل رہے ہیں حیدرآباد کی سڑک پر۔ کونے پہ ایک لفنگا کھڑا ہے لڑکی کو چھیڑنے کے لیے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ کس کو چھیڑے گا؟ وہ بہن جو اسلامی لباس میں ہیں یا وہ بہن جو مغربی لباس میں ہیں، منی اسکرٹس اور شارٹس؟ کس کو چھیڑے گا؟ کس کو چھیڑے گا؟ وہ بہن جو مغربی لباس پہنی ہوئی ہے، منی اسکرٹس اور شارٹس۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ صحیح فرماتے ہیں کہ حجاب کرو تاکہ لوگ آپ کو پہچان سکے اور کوئی بھی آپ کو نہیں چھیڑے۔ اور اس کے بعد اسلام کی شریعت یہ کہتی ہے اگر کوئی شخص کسی عورت کا بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے اس کے لیے ہے سزائے موت۔ غیر مسلمان کہیں گے سزائے موت 21ویں صدی میں؟ کتنا بے درد مذہب ہے اسلام، کتنا بے رحم مذہب ہے اسلام۔ لیکن جب میں سوال غیر مسلمانوں سے پوچھتا ہوں اور ہزاروں غیر مسلمانوں سے پوچھا ہوں کہ مثال کے طور پہ اگر اللہ نہ کرے، خدا نہ کرے، کوئی آپ کی ماں کا بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے اور وہ بلاತ್ಕಾರ کرنے والے کو میں آپ کے سامنے لے آتا ہوں اور آپ کو جج بناتا ہوں، آپ کیا سزا دیں گے اسے؟ 100% غیر مسلمانوں نے کہا کہ میں اسے سزائے موت دوں گا۔ کچھ غیر مسلمانوں نے کہا میں اسے تڑپا تڑپا کے ماروں گا۔ تو کون آپ کی والدہ کا بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے، زنا بالجبر کرتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ سزائے موت؟ کسی اور کے والدہ کا بلاತ್ಕಾರ کوئی کرتا ہے، آپ کہتے ہیں سزائے موت غلط ہے۔ وائی دی ڈبل سٹینڈرڈز؟ دو طرفہ کیوں؟ اور USA ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے تعلیم یافتہ ملک ہے، ترقی یافتہ ملک ہے۔ آپ شاید یہ نہیں جانتے کہ اس ملک USA میں سب سے زیادہ بلاತ್ಕಾರ ہوتے ہیں۔ اگر آپ فہرست دیکھیں گے
وہ ممالک کی جس میں سب سے زیادہ بلاत्कार زنا بالجبر ہوتا ہے، اونچے نمبر پہ آتا ہے یو ایس اے۔ 1991 اسٹیٹسٹکس ایف بی آئی کے رپورٹ کے مطابق 1990 میں ہر سال، اس پورے سال میں ایوریج ہر روز 1756 بلاत्कार ہوئے یو ایس اے میں۔ 1990 میں ایف بی آئی اسٹیٹسٹکس کے مطابق ہر روز یو ایس اے میں 1756 بلاत्कार ہوئے۔ 1996 اسٹیٹسٹکس کے مطابق، یو ایس ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کے مطابق، ہر روز 1996 میں 2713 بلاत्कार ہوئے، زنا بالجبر ہوئے۔ 1990 میں 1756، 1996 میں 2713۔ ہو سکتا ہے 6 سال میں امریکن اور نڈر ہو گئے، اس لیے تعداد بڑھ گئی۔ 1996 اسٹیٹسٹکس کے مطابق ہر 32 سیکنڈ میں ایک بلاत्कार ہوا یو ایس اے میں، ہر 32 سیکنڈز۔ ہم یہاں تقریباً 2 سے 3 گھنٹے ہے ادھر، اس 2 گھنٹے میں 200 سے زیادہ بلاत्कार یو ایس اے میں ہو چکے ہوں گے۔ جب سے ہم یہاں ہیں، جمع ہوئے ہیں 2 گھنٹے سے، 200 سے زیادہ بلاत्कार یو ایس اے میں ہو چکے ہوں گے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر ہم اسلامک شریعت، اسلامی قانون یو ایس اے میں لاگو کرتے ہیں، کوئی بھی آدمی کوئی عورت کو دیکھتا ہے اور غلط خیالات آتے ہیں، اسے نظر نیچے کرنی چاہیے۔ اس کے بعد عورتیں اسلامک لباس پہنے، سارا بدن ڈھکا ہوا ہونا چاہیے، صرف چہرہ اور ہاتھ کلائی تک دکھ سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی آدمی عورت کا بلاत्कार کرتا ہے، زنا بالجبر کرتا ہے، اس کے لیے سزائے موت۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ بلاत्कार کی تعداد جیسے میں بڑھیں گی، وہیں کے وہی رہیں گی یا گھٹیں گی؟ گھٹیں گی۔ اٹس اے پریکٹیکل لا۔ آپ جہاں بھی اسلامی قانون لاگو کریں گے، اسلامک شریعت لاگو کریں گے، چاہے وہ یو ایس اے میں ہو، کینیڈا میں ہو، یو کے میں ہو، ہندوستان میں ہو، سعودی عربیہ میں ہو، سنگاپور میں ہو، جہاں بھی آپ لاگو کریں گے، فوراً آپ کو ریزلٹس ملیں گا، فوراً اس دیش میں رحمت ہو جائے گی۔